الحمد لله، قرآن کریم کی تلاوت سے جلسے کا آغاز ہو گیا ہے. اب میں دارالعلوم محمدیہ سلفیہ کے ایک طالب علم شہزاد عالم کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور حمد باری تعالیٰ پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمین و آسمانوں میں خدا کا نور ہے غالب، چمکتے چاند تاروں میں خدا کا نور ہے غالب. زمین و سمندر میں غزاروں میں
سمندر میں غزاروں میں خدا کا نور ہے غالب مبارک ہو تمہیں غالب مبارک ہو تمہیں غالب کتاب اللہ کے پاروں خدا کا نور ہے غالب زمین و آسمانوں میں خدا کا نور ہے غالب چمکتے چاند تاروں میں خدا کا نور ہے غالب السلام علیکم